السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. وہ رب کریم ہے کہ اپنے بندے کے پاؤں کے اندر کانٹا چوب جائے تو جب بندہ اف کہتا اس کرتا ہے تو رب کریم کا عرش بھی ہل جاتا ہے کہ جس مخلوق کو میں جس بندے کو میں نے پیدا کیا ہوں وہ بندہ تکلیف کے اندر ہو یہ میرے رحیمیت کے خلاف ہے تو رب کہتا ہے کہ بندہ نے میرے تکلیف کو سہا ہے تکلیف اٹھائے تو اس پہ ایک نیکی بڑھا دو تو رب کریم بندے کے کانٹا چوبنے ٹھیس لگنے کے اوپر بھی اس کے اندر نیکیوں کا اضافہ کر دیتا ہے.